हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रवायत करते हैं कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह बरतर की जनाब में सिर्फ एक काम कर ले तो उनकी आने वाली औलादों पर भी अल्लाह ताला का साया कायम रहता है और वो हर तरह की बीमारियों से और शैतान के शर से महफूज रहते हैं और उनके असबाब जो दिल में होते हैं वो पूरे हो जाते हैं। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये असबाब दुनियावी माल और रिज़्क के लिए हैं या जन्नत के लिए भी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना मुस्कुराए कि आपके दांत मुबारक साफ नजर आने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला किसी एक चीज पर नहीं सब चीजों पर कादिर है, यानी कि जो अल्लाह ताला का ये हुक्म बजा लाए उनकी आने वाली औलाद या मौजूदा औलाद उन सब के लिए अल्लाह ताला को रहम होगा। वो अमल ये है कि अल्लाह ताला की जनाब अक़दस में सिर्फ यही कलमात अदा कर दे और अल्लाह ताला उनके लिए और उनकी औलादों के लिए खैर और बरकत नाजिल फरमाता है। वो कलिमात ये हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को रोमियों ने कैद कर लिया और वो उसे बादशाह के पास ले आए। उसने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहा कि नसरानियत कबूल कर लो, मैं तुम्हें इक़्तिदार में शरीक कर लूँगा और अपनी बेटी का रिश्ता भी दूँगा। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, अगर तू अपना मालो मलकियत बल्कि उसके साथ अहले अरब की सारी दौलत भी इस शर्त पर दे कि मैं एक लम्हा के लिए अपने प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन से फिर जाऊं तो फिर भी मैं कबूल नहीं करूँगा। बादशाह ने कहा कि मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, जो चाहो कर लो। चुनांचे बादशाह के हुक्म से आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सूली पर लटका दिया गया और तीर अंदाजों को कहा कि इनके हाथ और पाँव में आहिस्ता आहिस्ता चोटें लगाओ। उन्होंने ऐसा करना शुरू किया। इस दौरान बादशाह बराबर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर नसरानियत यानी ईसाई मजहब पेश करता रहा, लेकिन आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सब्र और इस्तिक़लाल का दामन मजबूती से थामे हुए डटे रहे। फिर उसने सूली से उतारने का हुक्म दिया। उसके बाद बादशाह ने तांबे की एक देग तपाने का हुक्म दिया और एक मुसलमान कैदी को आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सामने तपती हुई देग में डाल दिया और उसने वहीं तड़प कर जान दे दी। इसके बाद फिर बादशाह ने कोशिश की कि ये नसरानियत यानी क्रिश्चियन मजहब कबूल कर लें, लेकिन आपने साफ इनकार कर दिया। आखिर बादशाह ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी गरम गरम देग में डालने का हुक्म दे दिया। जब जल्लाद उन्हें उठाकर उस आग से दहकती हुई देग की जानिब ले जा रहे थे तो बेसाख्ता आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आंखों से आंसू टपक पड़े। ये देखकर बादशाह को कुछ उम्मीद पैदा हुई कि शायद अब इस्लाम को छोड़कर मेरा मजहब कबूल कर लेंगे। उसने वापस लाने का हुक्म दिया, रोने की वजह पूछी, लेकिन आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये फरमा कर उसकी उम्मीदों पर पानी फेर दिया कि मुझे रोना इस बात पर आया कि मेरी सिर्फ एक ही जान है जिसे आग में डाला जा रहा है। काश मेरे पास इतनी जानें होती जितने मेरे जिस्म पर बाल है और मैं इन सब को राह खुदा में कुर्बान कर देता। बादशाह सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबरदस्त इस्तिकामत देखकर हैरत में पड़ गया और उसने कहा, इस तरह करो कि मेरे सर को बोसा दे दो, मैं तुम्हें आज़ाद कर दूंगा। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, क्या मेरे साथ सारे मुसलमान कैदियों को भी रिहा कर दोगे? उसने कहा, हाँ। चुनांचे आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसके सर को चूमा। बादशाह ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को और तमाम मुसलमान कैदियों को आज़ाद कर दिया। देखा आपने सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्तिकामत के किस कदर ज़बरदस्त पहाड़ थे। शरीयत की दी हुई हिदायत और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत के जरिए अपनी जान बचाने के लिए राजी न हुए, बल्कि अजीमत पर अमल करते हुए अपने मौक़िफ़ पर डटे रहे। और अगर गम था, सदमा था, तड़प थी तो ये थी कि काश मेरे रोए रोए में एक एक जान होती और मैं अपने करोड़ों जानों को अपने प्यारे अल्लाह पर कुर्बान कर देता। फिर जब अजीमत पर कदम रखते हुए जान बचाने की सूरत पेश हुई, तब भी फ़कत अपनी फिक्र न की बल्कि मुसलमानों की ज़बरदस्त खैर ख्वाही की मिसाल कायम करते हुए सारे ही मुसलमान कैदियों की रिहाई की तरकीब फरमाई। हज़रत सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत उसामा बिन ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 100 दिनार के एवज़ एक महीने के लिए एक बांदी खरीदी तो मैंने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते
ہوئے سنا، کیا تم اسامہ پر تعجب نہیں کرتے جو مہینے کا سودا کرتا ہے؟ یقیناً اسامہ لمبی امید والا ہے۔ اس ذات پاک کی قسم جس کے دست قدرت میں میری جان ہے، جب میں اپنی آنکھیں جھپکتا ہوں تو یہ گمان کرتا ہوں کہ کہیں میری پلکیں کھلنے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ میری روح قبض نہ فرمائے، اور جب اپنی پلکیں اٹھاتا ہوں تو یہ گمان ہوتا ہے کہ کہیں انہیں جھپکانے سے پہلے ہی موت کا وعدہ نہ آ جائے، اور جب کوئی لقمہ منہ میں ڈالتا ہوں تو یہ گمان کرتا ہوں کہ موت کا یعنی موت آنے سے پہلے اسے نہ نگل سکوں گا۔ اے لوگو، اگر تم عقل رکھتے ہو تو اپنے آپ کو مردوں میں شمار کرو، کیونکہ تم سے جو وعدہ کیا جاتا ہے وہ ہو کر رہے گا۔ راوی کہتے ہیں کہ حضرت سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ نے اس باندی کو اپنا ہاتھ تنگ ہونے کی وجہ سے خریدا تھا، یعنی اس وقت مال موجود تھا، بعد میں نہیں خرید سکتے تھے۔ روایت ہے حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رب تعالیٰ فرماتا ہے، اے اولاد آدم، جب تو مجھ سے مانگے اور مجھ سے آس لگائے تو میں تجھے تیرے عیبوں کے باوجود بخشتا ہوں، کیونکہ میں نے بے پرواہ ہوں۔ اے ابن آدم، اگر تیرے گناہ کنارہ آسمان تک پہنچ جائیں گے پھر تو مجھ سے معافی مانگے، مجھے کسی کے ساتھ شریک نہ کرے تو میں تجھے بخش دوں گا، کچھ پرواہ نہ کروں گا۔ اے اولاد آدم، اگر تو زمین بھر کر خطاؤں کے ساتھ ملے مگر ایسے ملے کہ کسی کو میرا شریک نہ ٹھہراتا ہو تو میں زمین بھر بخش کے ساتھ تیرے پاس آؤں گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدمت اقدس میں حاضر ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے ایسا کوئی مختصر عمل بتائیے کہ میں اس دنیا میں باوقار ہو جاؤں اور محشر کے روز سرخ رو ہو جاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم غصہ نہ کیا کرو، کیونکہ غصہ تمہیں جہنم کے کنارے تک لے جاتا ہے۔ پہلوان وہ نہیں جو 10 آدمیوں کو بچھاڑ دے، پہلوان وہ ہے جو اپنے غصے پر قابو رکھے۔ حضرت سیدنا سلیمان فارسی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلمان جب نماز پڑھتا ہے اس کے گناہ اس کے سر پر رکھ دیے جاتے ہیں، جب بھی وہ سجدہ کرتا ہے اس کے گناہ جھڑنے لگتے ہیں، لہٰذا جب وہ اپنی نماز سے فارغ ہوتا ہے اس کے تمام گناہ جھڑ چکے ہوتے ہیں۔ امیر المومنین حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے غلام حضرت سیدنا حارث رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ایک مرتبہ ہم حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے ساتھ بیٹھے تھے کہ اذان کا وقت ہو گیا تو آپ رضی اللہ عنہ نے وضو کرنے کے لیے پانی مانگا۔ میرا خیال ہے کہ وہ پانی ایک پیمانہ کی مقدار میں تھا۔ آپ رضی اللہ عنہ نے وضو کیا، پھر فرمایا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اسی طرح وضو کرتے ہوئے دیکھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو اس طرح وضو کرے پھر ظہر کی نماز ادا کرے تو اس کے ظہر اور فجر کے درمیان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، پھر عصر کی نماز ادا کرے تو اس کے عصر اور ظہر کے درمیان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، پھر مغرب کی نماز ادا کرے تو اس کے عصر اور مغرب کے درمیان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، پھر عشاء کی نماز پڑھے تو اس کے عشاء اور مغرب کی نماز کے درمیان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، پھر شاید وہ اپنی رات لیٹ کر گزارے اور اگر وہ بیدار ہو کر وضو کر کے صبح کی نماز پڑھے گا تو فجر و عشاء کے درمیان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ یہ نمازیں جو برائی کو مٹا دیتی ہیں۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ابن آدم، تو نے جب بھی مجھے پکارا اور مجھ سے رجوع کیا میں نے تیرے گناہوں کی بخشش کر دی اور مجھے اس کی پرواہ نہیں، اور اے ابن آدم، اگر تیرے گناہ آسمان تک پہنچ جائیں پھر تو مجھ سے مغفرت طلب کرے اور میں تیری بخشش کر دوں گا، اور میری ذات بے نیاز ہے۔ اے ابن آدم، اگر تیری مجھ سے ملاقات اس حالت میں ہو کہ تیرے گناہ پوری زمین کو گھیر لیں لیکن تو نے شرک کا ارتکاب نہ کیا ہو تو میں تیرے گناہوں کو بخش دوں گا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ لکھنے والے فرشتوں کو اس کے گناہ بھلا دیتا ہے، اسی طرح اس کے اعضاء یعنی ہاتھ پاؤں کو بھی بھلا دیتا ہے اور اس کے زمین پر نشانات مٹا دیتا ہے، یہاں تک کہ قیامت کے دن جب وہ اللہ تعالیٰ سے ملے گا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے گناہ پر کوئی گواہ نہ ہوگا۔ سب خوبیاں اللہ کے لیے جو ایسا رحیم ہے اور اپنے رحم دل بندوں پر بے انتہا رحم فرماتا ہے، وہ ایسا کریم ہے جو نافرمانوں پر بھی کرم کی بارش برساتا ہے، وہ ایسا رحیم ہے کہ جب کسی گنہگار کو اپنی لغزشیں نافرمانی پر حسرت و ندامت کرتے ہوئے دیکھتا ہے تو اس کی پردہ پوشی فرماتا ہے اور اس کی اولادوں کے لیے خیر و برکت والے اسباب فرما دیتا ہے، ان کی اولادوں کو بھی اپنے سائے میں
میں رکھتا ہے، وہ ایسا ہے کہ دلوں کے بھید جانتا ہے، نیتوں پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی اولادوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔